چائے مالا واسی طور مزے کھنے کرا میں گورا نٹھے ہوں ما دکھوں برو کہ ہے گا نہ کھنے بانگنا روٹا پھر نہیں ویگا بھگوانی بھتا جا بانگنا روٹا یا پھر نہیں بانگنا روٹا پھر نہیں پورا کسے کی ائی ہم ان کا شہر ہائٹ کریں گے چیئرمین ہے تو چیئرمین ہے مالا ائی تو ایم پی اے بھی ہے تو وزیر بھی ہے سمجھے گئے نا تو ہمارے چیئرمین ہر کے ایم پی اے نہ بھی ہے تو ہر کا کھن گئے بھاگ تھی کھائی تو ایم پی اے بھی ہے تو بھاگ تھی کھائی پچھلا علی زکارا نہ کہیں تو نہ کھنے بھی کر یار کمال ہے ہر کیا توری گئے مائی کھر کا وہ کام کام نہ ہو جو چھوڑو کنا نشتر آئے مالا پریشان ہے سجے پاڑا ہر ہک پاڑو ہے موسیس مائی مالا نشتر ہوں سجے کار گھول ماں جو چھوڑو کنا پریشان ہوں یار کمال ہے نہ تو شاہ ہم جانی دے منا موکلا وہ بانچا جائے ٹیکٹرہ وہاں ہیں مومن آگا ہے کہ وہ بیاؤں تو چھوڑو مو سمجھ گا شاہ بیائے بیائے